دین کی تبلیغ ملنے کا مزا دے سبحان اللہ ایسا ہو کہ عرش تک پہنچے چل دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزا دے اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزا دے چل دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزا دے اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزا دے ہر گھر پہ نبی لے کے گئے نور ہدایت طائف میں گئے لے کے اپنے دین کی دعوت امت کا درد درد میں وہ دل کی کیفیت امت میری امت کے اسی فکر میں جلنے کا مزا دے اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزا دے چل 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 دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزا دے اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزا دے